हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 22 जमादुस सानी का मैं आपको ऐसा बेहतरीन अमल दे रहा हूँ, आप इस अमल को सिर्फ एक दिन करें, अल्लाह आपसे तमाम खौफ व ख़तर, गम व परेशानियाँ ख़त्म कर देगा। आपको किसी मखलूक से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है नुकसान नहीं पहुँचने देगा। अल्लाह आपकी हिफाजत करेगा। और जो लोग आपको तकलीफ़ देना चाहते हैं, गम देना चाहते हैं, अज़ियत देना चाहते हैं, नुकसान में लाना चाहते हैं, ज़िल्लत में लाना चाहते हैं, अल्लाह उनकी तदाबीर से आपको बचा लेगा। मैं ये बड़ा बेहतरीन अमल दे रहा हूँ और ये कुरान हकीम की आयात हैं और पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये नाजिल हुई और नाजिल उस वक्त हुई जब हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर के अंदर थे और आपके साथ आपके दोस्त, सुसर, महबूब और खलीफा बिला फसल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो साथ मौजूद थे और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की गोद में हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक था। इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वो जो सर नबी अलैहिस्सलाम का था वो अबू बकर सिद्दीक़ की गोद में ऐसे महसूस होता था जैसे कुरान हकीम रहल में खुला हुआ हो। और फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कैसे वहाँ पहाड़ी पर हमारे नबी को कंधों पे उठाकर गार तक पहुँचाया। दुश्मन कत्ल करने के लिए पीछे था और सुराका उनको तदाबीर बता रहा था, खोजी का काम कर रहा था और बड़े बड़े मुशरिक कत्ल रसूल और अबू बकर सिद्दीक़ के लिए तलवारें लेकर पीछा कर रहे थे। और आज आप पैदल नहीं चल सकते उस पहाड़ी पर। अबू बकर सिद्दीक़ जैसे आशिक़ रसूल ने कैसे हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधों पे उठाया, गार तक पहुंचाया। गार के अंदर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर अपनी गोद में रख लिया। जब दुश्मन बाहर पहुंच गया और हर तरफ उनके पैर नज़र आ रहे थे, वो नीचे झांक के देखते तो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आ जाते। उस वक़्त हमारे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, या रसूल अल्लाह, अब तो वो पहुंच गए, अब क्या होगा? तो हमारे नबी ने जो जुमला बोला वो कुरान की ज़ीनत बन गया, कुरान बन गया। और ये वजीफ़ा है जो आपको हर परेशानी से निजात देगा। उस परेशानी के वक़्त दुश्मन की तदाबीर सामने हैं, तलवारें सामने हैं। उस वक़्त जब अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा, या रसूलल्लाह अब क्या होगा? तो हमारे नबी ने फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाह माअना, गम मत कर, अल्लाह माअना, हम दोनों के साथ है। माइया नहीं कहा, इन्ना माइया रब्बी सयहदीन। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपनी कौम से कि अल्लाह मेरे साथ है, मेरे साथ। ये नहीं कहा कि हम सब के साथ है, चूंकि कौम अतात गुजार नहीं थी, फरमा बरदार नहीं थी। फ़क़्तुल अंत व रब्बुका फ़क़ातिला फ़ज़हब फ़ज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। उन्होंने कहा था जाओ आप और आपका रब लड़े, हम यहाँ बैठे हुए हैं। लेकिन यहाँ साथ चले, दुश्मन के नरगे में साथ, हर जगह साथ, यहाँ तक कि रोज़े रसूल में आज भी साथ वो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो आपने कहा, या रसूल अल्लाह, दुश्मन तो ये आ गया सामने। तो हमारे आका ने फरमाया, ला तहज़न, आप गम न करें, अल्लाह हम दोनों के साथ है। फिक्र रसूल वाली अबू बकर सिद्दीक़ को मिली, गम रसूलुल्लाह का अबू बकर को मिला। यहाँ तक कि दुनिया में हर जगह अबू बकर साथ थे, तो हर जंग में साथ थे, ग़ज़वे में साथ थे, फ़िक्र में साथ थे, हुज़्न में साथ थे, खुशी में साथ थे, हर जगह साथ थे। रोज़े में भी आज साथ है।
اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ ہم دونوں کے، یہ جو اللہ نے کہا، آپ لفظ بولا نا ہمارے نبی نے، لا تحزن ان اللہ معنا، معنا ایسا ساتھ جوڑا اس لفظ میں کہ غار ثور میں تو ساتھ تھے، اپنی چاہت اور اپنی کوشش سے غار ثور سے مزار رسول میں، روضہ رسول میں اللہ نے اپنی چاہت سے شامل کر دیا، ساتھ کر دیا۔ اور جو بندہ یہ پڑھے گا اللہ اسے ابو بکر صدیق اور رسول اللہ کے ساتھ قیامت کے دن کھڑا کر دیں گے، وہ ان کے ساتھ جنت میں ہوگا۔ تو اللہ نے کیا کہا، آپ دیکھیے، اذ یقول لصاحبی، سورہ توبہ، اذ یقول، اور جب کہا لصاحبہ، آپ کے صحابی نے۔ قرآن سے صحابیت ابو بکر صدیق کی ثابت ہوتی ہے، اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا من انکر صحبت ابی بکر فہو کافر، جو ابو بکر صدیق کی صحابیت کو نہ مانے وہ مسلمان ہی نہیں، چونکہ قرآن نے کہا اذ یقول لصاحبہ، صحابی ابو بکر کو قرآن نے کہہ دیا، واحد ہیں جن کو قرآن نے صحابی کہا۔ لا تحزن ان اللہ معنا، جو بندہ 22 جمادی الثانی کو یکسوئی کے ساتھ بیٹھ کے رات یا دن میں ابو بکر صدیق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے رکھے، روضہ رسول پہ اپنی توجہ مرکوز کرے، غار ثور کو سامنے رکھے اور یہ پڑھے 100 مرتبہ لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ اسے تمام دشمنوں سے، حاسدوں سے، مخالفین سے اور ہر غم سے، ہر درد سے، ہر تکلیف سے دور کر دے گا۔ اسے اولاد کی تکلیف نہیں ہوگی، اسے اپنی تکلیف نہیں ہوگی، اسے دشمن سے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اللہ اسے خود سے بھی دور کر دے گا اور غم سے بھی دور کر دے گا۔ اس کو اپنا وظیفہ بنا لیں، جب پریشانی آئے 100 مرتبہ پڑھیں، یہ وظیفہ صدیقی ہے اور وظیفہ رسول ہے جو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کے سامنے بیان کیا تھا اور امت کو تحفہ مل گیا، چونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا علیہ السلام سے اپنے غم کا اظہار کیا تھا کہ یا رسول اللہ اب میں پریشان ہو گیا ہوں، یہ آ گئے ہیں، اب آپ کو پریشانی ہوتی ہے اولاد سے، آپ کی اولاد آپ کے لیے درد سر بن گئی ہے، یا اولاد رشتوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، رشتے نہیں ہو رہے، یا کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اندر کوئی غم آپ کو کھا رہا ہے، کوئی تکلیف کھا رہی ہے، یا سسرال میں آپ کو کوئی تکلیف ہے، یا میاں بیوی میں آپس میں کوئی ایسی نچاکی ہے کہ غم اور حزن، اندر حزن ہوتا ہے، باہر جو اظہار ہوتا ہے وہ خوف ہوتا ہے، اندر کے غم حزن کو اور باہر کے غم کو اللہ نے یہاں بیان کیا، حزن کہا، حزن اندر ہوتا ہے۔ ابو بکر اندر سے غمگین تھے، میرے آقا کو کچھ نہ ہو جائے، میرے مولا کو کچھ نہ ہو جائے، نبی کریم علیہ السلام کو کوئی تکلیف نہ پہنچا لے، تو اس پر اللہ کے رسول نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، جو یہ وظیفہ پڑھے گا اللہ اسے ہر غم سے، ہر حزن سے، ہر تکلیف سے دوری عطا کر دے گا۔ اور جو یہ وظیفہ جائے روضہ رسول پہ تو وہاں کھڑا ہو کے صرف 11 بار دل میں پڑھ لے، جو دعا کرے گا اللہ دعا بھی قبول کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس کی برکت سے اسے غم و حزن سے، تکلیف اور بلیات سے اس کو اور اس کی اولاد کو بچا لے گا۔ جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو سارے برا کہیں، چاہے سارے ان کی شان میں بے ادبی کریں، سارے گستاخی کریں، ان کو کوئی تکلیف نہیں، ان کو کوئی حزن نہیں، ایسا اللہ نے حزن سے دور کر دیا کہ اللہ نے اپنے نبی کے ساتھ جنت میں لٹا دیا، روزہ بنا دیا۔ آج بھی وہ جنت میں ہیں اور ویسے ہی جنت میں ان کا ٹھکانہ ہے۔ آپ یہ کہیں جنت کے 8 دروازے ان کو بلائیں گے، وہ تو بلائیں گے جب حشر برپا ہوگی، لیکن آج میرے اور آپ کے سامنے 1400 سال سے وہ جنت میں لیٹے ہوئے ہیں۔ وہاں ریاض الجنہ میں جا کے دعا کرنے والا خوش قسمت ہے جو چند منٹ کے لیے دعا کرتا ہے، اور جو نبی کے ساتھ روزے میں سویا ہوا ہے 1400 سال سے، وہ کتنا خوش قسمت ہے۔ حضور نے کہا تھا، قرآن اترا لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر غم نہ کرو، اس وقت تو دشمن سامنے تھا، آج جو پوری دنیا کے اندر دشمن ابو بکر صدیق کو برا کہہ رہے ہیں، ابو بکر کو رسول اللہ آج بھی گویا کہ کہہ رہے ہیں کہ لا تحزن ان اللہ معنا، کہ اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے۔ آج میرے روزے میں ابو بکر سوئے ہوئے ہیں، گویا کہ اللہ کی مدد آج بھی ابو بکر صدیق کے ساتھ ہے، اور دکھا رہی ہے کہ ابو بکر کو کوئی نقصان نہیں کسی کے کچھ کہنے سے، اللہ نے ان کو عزت دے دی ہے، مقام دے دیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔